सब पे नजर अंदर की खबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। A1 TV स्पेशल रिपोर्ट के साथ मैं हूं मियां अब्दुल बासित। नाज़रीन, जैसा कि दौर हाज़रा बहुत जदीद दौर है, ऐसे में नई नस्ल सिर्फ मोबाइल स्क्रीन्स और लैपटॉप कंप्यूटर्स तक महदूद हो चुकी है। पबजी और इस जैसी बहुत सारी गेम्स जो कि बच्चों का इस वक्त बच्चों की मोबाइल स्क्रीन्स और कंप्यूटर्स की ज़ीनत बनी हुई हैं। बच्चे सिर्फ इन्हीं तक महदूद हैं। उनकी सुबह का आगाज़ उनके मोबाइल स्क्रीन से होता है और उनकी रात जो है वो लैपटॉप और कंप्यूटर पर इख्तिताम होती है। ऐसे में बहुत सारे बच्चे ज़हनी दबाव का शिकार होते हैं। पिछले दिनों एक और मौत देखने में सामने आई जब एक बच्चा कराची का गालिबन ये वाक़या है जिसमें एक बच्चे ने पबजी खेलनी शुरू की और सारा दिन वो उसी में मसरूफ़ रहा और ऐसे में उसके दिमाग की शरेयान फट गई और वो इस जहान फ़ानी से रुखसत हो गया। आज हम मौजूद हैं इस्लामाबाद के भुट्टो क्रिकेट ग्राउंड में, जो कि वफाकी तरक्याती अदारे के ज़ेर इंतज़ाम है। यहाँ पे जो आप देख सकते हैं मेरे पीछे बहुत सारे क्रिकेटर्स मौजूद हैं जिन्होंने एक टूर्नामेंट शुरू हुआ है, उसमें वो खेल रहे हैं और अपनी ये आउटडोर एक्टिविटी जारी रखे हुए हैं। आज उनसे बात करेंगे कि क्या वजह है पाकिस्तान में आउटडोर एक्टिविटीज़, आउटडोर गेम्स में अच्छा खासा देखने में खला नज़र आया है। तमाम तर ग्राउंड सुनसान हो चुके हैं और बच्चे सिर्फ अपने घरों के चारदीवारी के अंदर अपनी मोबाइल स्क्रीन तक महदूद रह चुके हैं। इस पर हम बात करेंगे कि हुकूमत को इस हवाले से क्या इक़दाम करने चाहिए कि हमारे जो खेलों के मैदान हैं दोबारा से आबाद हों और बच्चों को ये जो डिजिटल गेम्स हैं स्क्रीनों तक महदूद किया हुआ है जिनके बहुत सारे बुरे असरात मुरतब हो रहे हैं, इनसे बच्चों को बचाया जा सके। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू जी। नईम सरदार जी, नेशनल फुटबॉल प्लेयर हूँ और बीकानेर स्कूल में स्पोर्ट्स टीचर हूँ जी। आज का हमारा टॉपिक है हेल्दी एक्टिविटी के बारे में। जिसका आप सबको पता है कि आजकल के दौर में बच्चे, हमारा जब दौर होता था तो यकीन करें कि मैच का पता चलता था कि हमारा सुबह मैच है तो रात को नींद नहीं आती थी, लेकिन आजकल के दौर में बच्चे सिर्फ मोबाइल तक या लैपटॉप तक या पबजी तक या गेम्स तक ही घरों में महदूद होकर रह गए। ग्राउंड आपके सामने ये देखें, यहाँ पे सारे आपको एजड हमारी एज के बंदे नज़र आएंगे। तो हमारा हमें हुकूमत से भी ये मुतालबा है कि यार काइंडली ग्राउंडों को आबाद किया जाए। और कहते हैं कि जिस मुल्क के ना ग्राउंड आबाद होते हैं वहाँ पे के हॉस्पिटल वीरान होते हैं, लेकिन आपके सामने ये देखें आगे हॉस्पिटल आबाद है और ग्राउंड हमारे यहाँ पे ना वीरान है। अस्सलाम वालेकुम जी, शहजाद मेरा नाम है और मैं रावलटोन जिमखाना का कैप्टन हूँ और ये टूर्नामेंट हम ऑर्गेनाइज़ करा रहे हैं। जैसा कि आप देख रहे होंगे और इस वीडियो में कि हमारे जो ग्राउंड है अब ऑलमोस्ट तकरीबन वीरान है। उसकी वजह यही है कि इसकी तरफ हुकूमत को थोड़ा सी तवज्जो देनी चाहिए। और जो हम मैचेस करा रहे हैं इसमें आप देख सकते हैं कि जो ज़्यादा उम्र के लोग हैं अबव 40-35, तो यंग बच्चे हैं वो ग्राउंडों की तरफ नहीं आ रहे हैं। मैं समझता हूँ कि उनके वालिदैनों को चाहिए कि उनको लेके आएँ, शाम के टाइम निकलें, खुद भी निकलें, वॉक करें, उनको ग्राउंडों में लाएं, बच्चों की एक्टिविटीज़ हो। जैसे आपने जी लास्ट देख लिया होगा कि कराची में एक लड़के ने अपने आप को इसी तरह खुदकुशी कर ली थी वो पबजी गेम के उस सिलसिले में, कि वो आपका दिमाग मूव हो जाता है। जब आप बच्चों की तरफ ध्यान नहीं देंगे, उनकी एक्टिविटी तरफ ध्यान नहीं देंगे तो उनके जो सलाहियतें हैं वो कमज़ोर पड़ जाएंगी और उससे आपका जो माशरा होगा वो कमज़ोर हो जाएगा। तो मेरी सबसे गुजारिश है, सब वालिदैनों से गुजारिश है कि खुदारा अपने बच्चों को टाइम दें, उन्हें ग्राउंड में लेके आएँ, ग्राउंडों को आबाद करें ताकि उनकी एक्टिविटीज़ हो, उनकी सेहत अच्छी हो और इन फ्यूचर वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल में अहम रोल अदा कर सकें। थैंक यू वेरी मच। मेरा नाम निसार अहमद ख़ान है। मैं लकी स्टार क्रिकेट अकेडमी इस्लामाबाद का कोच और ऑनर हूँ और भुट्टो क्रिकेट ग्राउंड G7 में मैं अपनी अकेडमी रन कर रहा हूँ। आज के टॉपिक के हवाले से ये बात कहूँगा कि जहाँ टेक्नोलॉजी ने दुनिया में बहुत सारी तरक्की की और बहुत सारी सहूलतें पैदा की, वहाँ बहुत से जो है ना नुकसानात भी उसके आ रहे हैं। उसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि हमारे माशरे में क्रिकेट के मैदान, स्पोर्ट्स के जितने भी मैदान हैं वो सब तकरीबन आलमोस्ट वीरान होते जा रहे हैं। उसकी बुनियादी वजह गेम्स, मोबाइल ऐप्स और दूसरी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनमें बच्चे भी इन्वॉल्व हैं। कुछ गेम्स, कुछ ऐप्स ऐसी हैं जो कि पैसा अर्निंग के लिए यूज़ होती हैं, उसमें बहुत सारे लोग इन्वॉल्व हैं और इसका हमें ये नुकसान ये होता जा रहा है कि ज़हनी तौर पर और माशी तौर पर, माशरती तौर पर हम नीचे की तरफ जा रहे हैं इसमें बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होकर। अच्छा, इसमें जो बड़ी ज़िम्मेदारी आती है एक तो हुकूमत की आती है, इसके अलावा हमारे जो वालिदैन हैं, जो बच्चे ये इस्तेमाल करते हैं या जो बच्चे
بچوں کو بہت زیادہ ٹائم دیا جاتا ہے والدین کی طرف سے کہ وہ ان کو موبائلس کو یا باقی چیزیں استعمال کریں، ان کی ذمہ داری بنتی ہے. پلس ہمارے پورے ایک معاشرے کے طور پہ بھی بحیثیت معاشرہ بھی ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان تمام امور کا خیال رکھیں جو اس سہولت کی بجائے ہمیں زحمت کی طرف لے کے جا رہے ہیں اور نصور کی طرف لے کے جا رہے ہیں. تو ہماری پھر اپنے طور پہ گھر میں بھی ہمیں اپنے خیال رکھنا چاہیے کہ ہمارے بچے کیا استعمال کر رہے ہیں، کتنا ٹائم دے رہے ہیں. جس طرح کہ آپ نے دیکھا بھی ہے کہ پچھلے دنوں کراچی میں PUBG گیم کے استعمال سے بچے کی شریان کی رگ پھٹ گئی اور اس طرح سے معاملات ہو گئے ہیں. تو ان ساری چیزوں پر ہمیں نظر رکھنی ہوگی اور خصوصی طور پر حکومت کو اس بارے میں کوئی ایسے اقدامات کرنے چاہیے کہ جس سے یہ اس کا تدارک ہو سکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کرکٹ، میں کہتا ہوں کرکٹ کے علاوہ کوئی بھی سپورٹس ہے وہ انسان کے لیے بہت ضروری ہے. آج کل جیسا کہ آپ سب دیکھ رہے ہیں کہ آج کل کے بچے، مائیں بھی بچوں کو چپ کرانے کے لیے موبائل فون ہاتھ میں دے دیتی ہیں. وہ کس وجہ سے دے دیتی ہیں؟ اس پہ جو ایپس ہیں وہ چل رہی ہیں اور بچے گھر کے اندر لیٹے ہوئے اسکول سے آئیں گے، آ کے لیٹ جائیں گے اور آ کے موبائل پر لگیں گے. یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے اور گراؤنڈس کو آباد ہونا چاہیے. یہاں پر یہ جو کرکٹ کا ٹورنامنٹ ہو رہا ہے، میں سب سے پہلے میں شکریہ ادا کروں گا نعیم سردار کا، انصر بھائی کا اور باقی ان کی پوری ٹیم کا کہ جنہوں نے مری کے لیے، مری کے پلیئرز کو یہاں پر لا کے اچھے پلیئرز کے ساتھ کھلانا، مری سے آؤٹ ڈور آ کے ایکٹیویٹیز دینا، اور میں ان کو کریڈٹ اس چیز کا دیتا ہوں. اس کے بعد آپ لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، A1 TV والوں کا، جو آ کے ہمارے جیسے لڑکوں نوجوانوں کو پروموٹ کرنے کے لیے، خیر میں تو اب نوجوان نہیں رہا لیکن اور بھی بہت سے نوجوان ہیں جن کی پروموشن کے لیے آپ لوگوں نے بھی عملی جامہ پہنایا، اس کو اپنا قدم بڑھایا اور آ کے نوجوانوں کی آواز بنے. آپ کو بھی اس کا کریڈٹ جاتا ہے، میں بہت بہت آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ جو گراؤنڈس کی بات ہے، جو کرکٹ کی بات ہے، گراؤنڈس کو آباد ہونا بہت ضروری ہے. انسان فزیکلی فٹ رہتا ہے. یہ جتنی بھی چیزیں ہیں، یہ گراؤنڈ کو، کرکٹ کے علاوہ اور بھی سپورٹس کو، ایکٹیویٹیز کو آپ لوگوں کو چاہیے کہ آپ لوگ ان کو بھی، ان کی پروموشن کے لیے بھی آپ لوگ اپنا قدم بڑھا کر رکھیں. اور انشاءاللہ تعالی ہم سے بھی جہاں تک ہو سکا ہم بھی آپ کا تعاون کریں گے، ہم بھی آپ کی آواز بنیں گے. اور ایک دفعہ پھر A1 TV کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. السلام علیکم جی، میرا نام محمد بلال ہے. میں یہاں اپنی وہ جنریشن کو یہ پیغام دینے ہوں کہ آپ موبائل کیا کہتے ہیں وہ ضرور وہ یوز کریں، لیکن اس کا ایک پراپر شیڈیول بنائیں، ایک پراپر ٹائم ٹیبل بنائیں. اگر آپ یہ گیم کھیلتے ہیں، فار ایگزامپل PUBG کھیلتے ہیں، تو اس پہ بھی آپ اپنا شیڈیول بنائیں. آپ معاشرتی ایکٹیویٹی سے دور نہ ہو. فار ایگزامپل آپ کرکٹ کھیلیں، آؤٹ ڈور گیمز بھی کھیلیں، لیکن آپ مکمل کیا کہتے ہیں فون یوز نہ کریں. آپ کی جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں وہ صرف فون تک محمود ہو جائے. میں اپنی جنریشن کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ باہر نکلیں، گھر سے باہر نکلیں، آؤٹ ڈور گیمز کھیلیں، اپنی فٹنس رکھیں تاکہ آپ مکمل طور پہ ان گیم سے، ان باتوں سے آگاہ ہوں. صرف آپ فون پہ بلند نہ ہو. جی شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں راجہ انصر، اس ٹورنامنٹ کے چیف آرگنائزر، اور ہمارا یہاں پہ ٹورنامنٹ کرانے کا مقصد یہی ہے کہ جتنے بھی ینگ جنریشن یا بچے ہیں وہ جو ہے وہ کھیل کی طرف زیادہ ہیں، کیونکہ آج کل جو زیادہ دور دورہ یا ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں، وہ جتنے چھوٹے بچے ہیں یا ینگ ایج ہے وہ زیادہ تر موبائل میں وہ لگے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے ذہنی وہ مفلوج ہو چکے ہیں. اور اگر وہ ذہنی سمجھ مفلوج ہوں گے تو آنے والے وقت میں ہمارے ملک میں جو اچھے پلیئر جو ہے سپورٹس کے حوالے سے وہ بہت کم نظر آئیں گے. اور ہماری جو ہے حکومت سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ سپورٹس پہ اور یہ جو غلط قسم کی ایکٹیویٹیز ہیں ان پہ پابندی لگانی چاہیے، اور سپورٹس کو، گراؤنڈوں کو زیادہ سے زیادہ آباد کرنا چاہیے تاکہ ہمارے جو بچے ہیں اور والدین کو بھی اسپیشلی یہ ہم کہیں گے کہ بچوں پہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ توجہ دیں تاکہ وہ جو ہے نا غلط ایکٹیویٹیز جو موبائل ہم دے کے یا انٹرنیٹ میں ان کو بھیج دیتے ہیں تاکہ وہ ان سے بچ سکے. پاکستان میں کھیلوں کے میدان مسلسل سنسان ہوتے نظر آ رہے ہیں. بچوں کی نگاہیں صرف اور صرف ان کی موبائلز، لیپ ٹاپ، کمپیوٹر کی سکرین پر ہی محدود ہیں. ایسے میں بچے کھیلوں کی سرگرمیوں سے بالکل انجان ہوتے جا رہے ہیں. ان کی جو روزمرہ کی روٹین ہے، اگر وہ سویرا ان کا PUBG سے ہوتا ہے تو رات ان کا نیٹ فلکس پہ ختم ہوتی ہے. بچوں کی نہ تو صرف روزمرہ کی روٹین اس سے ڈسٹرب ہو رہی ہے، ان کی ذہنی اور جسمانی نشو و نما بھی برے طریقے سے متاثر ہو رہی ہے.
ایسے میں کھیلوں کے میدانوں میں صرف آپ کو پکی عمر کے لوگ نظر آتے ہیں جو کہ 30 سال کی عمر سے زائد ہیں. وہ صرف وہی ان میدانوں میں آ کر روز کرکٹ کھیلتے ہیں, اپنی جو باہر کی سرگرمیاں ان کو جاری رکھتے ہیں. والدین اور حکومت کے ساتھ ساتھ یہ معاشرتی ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس ٹیکنالوجی کے ناسور کو کسی بھی طریقے سے روک لیں. ٹیکنالوجی سے ریلیونٹ کمپنیاں تو اپنے لیے پیسے بنا رہی ہیں, اپنا ایک اچھا مستقبل بنا رہی ہیں, لیکن ایسے میں نوجوان نسل اس کا مستقبل کیا ہوگا, یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے جس پر ہم سب کو توجہ دینے کی ضرورت ہے. اسی کے ساتھ کیمرہ مین نکاش ملک اور مجھے میاں عبدالباسط کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. A1 TV سب پہ نظر اندر کی خبر.